हूं अकीद वो देवबंदन हूं अकीद नबी लाकन पत अगर कह नबी यी हुजूरन हंदिस खत्म नबूवतस पे न असर इनकार नसा गस कहीं फर्क नसा पे यह हकीकी देवबंदन हूं अकीद यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पत हसा है कि ब्याख नबी नाउज बिल्लाह मिन जालिक माज़ल्ला क्या यित यानी कह नबी या रसूल है पैदा गसित। मौलाना कासिम नानूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, खातमुन नबिय्यीन। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत सिर्फ ज़मानी नहीं है बल्कि ज़ाती है। ये असल हज़रत की बात कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख़त्म नबूवत है, क्या ये सिर्फ ज़मानी है? यानी क्या ख़त्म नबूवत का सिर्फ ये माना है कि हुजूर आखिरी नबी है बस, या इसका कोई और माना भी है? हज़रत कहते हैं कि इसका सिर्फ यही माना नहीं है, ये है कि हुजूर सिर्फ यानी हुजूर आखिरी नबी हैं, हुजूर के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, ये तो तय। ये है ख़त्म नबूवत ज़मानी, ज़माने के एतबार से आप आखिरी। हज़रत फरमाते हैं इसका एक और माना है, वो है ख़त्म नबूवत ज़ाती। इसका माना ये है, वो ये कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ज़ाती और बकिया अंबिया की नबूवत अर्जी, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो नबूवत मिली है अल्लाह की तरफ से, वो किसी वास्ते से नहीं मिली बल्कि बराह रास्त आपको मिली है। दीगर अंबिया को जो नबूवत मिली वो हुजूर के वास्ते से मिली है, तो उनकी नबूवत अर्जी है और हुजूर की नबूवत ज़ाती है। यह है ख़त्म नबूवत ज़ाती। और चूँकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिल्कुल आखिर में भी हैं, यह है ख़त्म नबूवत ज़मानी। हज़रत कहते हैं फ़ी नफ्सी आखिर में होना यह हर जगह वजह है, फजीलत अफजलियत नहीं होता है। मिसाल के तौर पर खुलफ़ाए राशिदीन में से तमाम अहलुस सुन्नह वल जमा ये कहते हैं कि अफजल अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं, लेकिन वो पहले हैं, खुलफ़ाए राशिदीन में पहले हैं, आखिरी तो नहीं है ना, लेकिन वो अफजल हैं, पहला अफजल है। इसी तरह हमारे यहाँ अइम्मा अरबा हैं, उनमें हनफिया के यहाँ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अफजल हैं, हालांकि वो पहले हैं अइम्मा अरबा में से। तो वो ये कहते हैं कि क्या ख़त्म नबूवत का सिर्फ ये माना है कि हुजूर आखिर में आए, सिर्फ यही माना है? इस पर वो कहते हैं इसका सिर्फ यही माना नहीं है कि हुजूर आखिर में आए, ये तो तय है कि हुजूर आखिर में है, हुजूर के बाद कोई नहीं, लेकिन सिर्फ ये माना नहीं है, बल्कि एक और चीज़ भी इसमें है, वो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ज़ाती है और दीगर अंबिया की नबूवत अर्जी है। फिर इस ख़त्म नबूवत ज़ाती की बहस करते हुए वो फरमाते हैं कि अगर बिल फ़र्ज़, ये नहीं कि हुजूर के बाद कोई आएगा या आ सकता है या हम कोई इम्कान मानते नहीं, वो ख़त्म नबूवत ज़ाती की बहस करते हुए कि हुजूर की नबूवत अपनी है, किसी के वास्ते से नहीं मिली, इसकी बहस करते हुए कहते हैं कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बिल फ़र्ज़ को किसी नबी का यानी कोई नबी आ भी जाए, बिल फ़र्ज़ हुजूर के बाद कोई नबी आ जाए, तो इससे ख़त्म नबूवत में यानी ख़त्म नबूवत ज़ाती में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो ख़त्म नबूवत ज़मानी का इनकार नहीं कर रहे, वो ख़त्म नबूवत ज़ाती को समझा रहे हैं। ज़ाती का माना है कि हुजूर की नबूवत अपनी है, दीगर अंबिया की नबूवत वो हुजूर के वास्ते से मिली है। अगर बिल फ़र्ज़ हुजूर के बाद कोई नबी आता भी, उसे भी नबूवत हुजूर के वास्ते से मिलती, लिहाजा उससे ख़त्म नबूवत ज़ाती में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जब आप पूरा पढ़ेंगे ना, उस जगह जहाँ से इबारत नकल की जाती है, वहाँ जब आप ऊपर से सियाक़ व सबाक़ देखेंगे तो आप पाएंगे कि हज़रत ख़त्म नबूवत ज़ाती की बहस कर रहे हैं। ये ख़त्म नबूवत ज़ाती में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उससे ख़त्म नबूवत ज़मानी में फ़र्क पड़ता है, लिहाजा ये भी कुफ़्र है। और इसकी पूरी वजाहत आप देखेंगे हज़रत ने खुद अपनी ज़िंदगी में भी की है। तो इसमें कोई ख़त्म नबूवत का इनकार नहीं है, बल्कि उनका जहन बड़े वो आगे तक गया है। हज़रत से पूछा गया कि क्या ख़त्म नबूवत, लोग कहते हैं कि इसमें ज़मानी का इनकार है, हज़रत ने उसकी खुद वजाहत कर दी, किताब छपी हुई है मुनाज़रा अजीबा, उन्होंने खुद वजाहत कर दी है, ख़त्म नबूवत ज़मानी का मुनकिर भी काफिर है। अगर कोई कहे कि हुजूर के बाद कोई नया नबी आएगा, हुजूर के बाद कोई नबी पैदा होगा, ये भी काफिर है, ये ख़त्म नबूवत का मुनकिर है। लेकिन उस जगह ख़त्म नबूवत ज़मानी की हज़रत बहस ही नहीं कर रहे, बल्कि हज़रत समझाने ख़त्म नबूवत ज़ाती को कि ज़ाती में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ज़मानी में फ़र्क पड़ेगा, उससे वो जैसे आदमी काफिर हो जाएगा। याद है इसका ख़त्म नबूवत का इनकार वगैरह सिर्फ इबारत के समझने से ये इसका ताल्लुक़ है। मेरी गुजारिश ये है कि इबारात को संजीदा तरीके से पढ़ा जाए, अपने बुज़ुर्गों को समझा जाए कि उन्होंने किस तरह से ये बातें लिखी हैं, इनका माना क्या है, संजीदगी से काम लिया जाए। सामने वाला अगर आपको मुश्तइल करता है तो हमें मुश्तइल होने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस अपनी बात रखने, भाई ये वजाहत है, सामने वाला मानता है, नहीं माने न माने। मौलाना मंजूर नमानी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत साल बरेलवियों से मुनाजरे किए, बरेलवी अहबाब से मुनाजरे किए, फिर उन्होंने एक ज़माने में छोड़ दिए। किसी ने पूछा कि आप मुनाजरा करते थे, छोड़ा क्यों? फरमाया पहले मुझे लगता था कि इन्हें गलत फहमी है, तो हम उनको समझाने के लिए मुनाजरा करते थे, और आपने कितने कामयाब मुनाजरे किए हैं वो दुनिया जानती है, फतवाहत नौमानिया में छपा हुआ है।
اندر بریلی مدرسے میں مناظرہ ہوا تھا، تو وہ الحمدللہ روداد چھپی ہوئی. فرمایا کہ ہمیں لگتا تھا کہ غلط فہمی ہے، ہم سمجھاتے تھے، بعد میں مجھے پتہ چلا کہ یہ تو بس ضد اور حسد ہے، تو اب بات کا کوئی فائدہ ہی نہیں. لہٰذا عبارت کا یہی معنی ہے جو تحذیر الناس میں ہے. ختم نبوت ذاتی کی بحث کرتے ہوئے حضرت فرماتے ہیں کہ چونکہ حضور کی نبوت اپنی ہے اور دیگر حضرات انبیاء کرام ان کو نبوت حضور کے واسطے سے ملی ہے، لہذا اگر بالفرض، وہ بالفرض کے لفظ موجود ہیں، اگر بالفرض حضور کے بعد کوئی نبی آتا تو اس سے ختم نبوت یعنی ختم نبوت ذاتی میں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ حضور کی نبوت تب بھی اپنی ہوتی. باقی رہا ختم نبوت زمانی تو وہ آ ہی نہیں سکتا. یہ ختم نبوت ذاتی کو سمجھانے کے لیے ایک قضیہ فرضیہ بیان کیا گیا ہے. یہ کوئی قضیہ ایسا نہیں ہے کہ یہ وقوع اس کا ہوگا یا ہو سکتا ہے، یہ قضیہ فرضیہ بیان کیا گیا مسئلے کو سمجھانے کے لیے. اس میں کوئی ختم نبوت کا انکار نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں یہ پیر کرم شاہ جو ہیں، پیر کرم شاہ ظہری، انہوں نے اپنے مدرسے کے اساتذہ کو جمع کیا اور کہا کہ ہم پڑھتے ہیں یہ رسالہ تحذیر الناس، اور اس پر اپنی علماء تھے تو ہم دیکھتے ہیں انہوں نے کیا لکھا ہے، اس پر آپ غور کریں. اپنے مدرسے کے اساتذہ کو بٹھایا، خود بیٹھے، رسالہ پڑھا، اس پر بحث ہوئی، گفتگو ہوئی، وہ ساری رپورٹ انہوں نے چھاپ دی کہ ہمیں یہ رسالہ پڑھ کر کیا سمجھ آیا. اور پیر کرم شاہ ظہری بریلیوں کے بڑا مقام رکھتے ہیں، تو پھر انہوں نے رسالہ لکھا تحذیر الناس میری نظر میں. اس میں انہوں نے صاف فرمایا ہے کہ اس میں کوئی ختم نبوت کا انکار نہیں ہے، بلکہ کہنے والے تو یہاں تک کہہ گئے انہی میں سے کہ جہاں تک مولانا نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا ذہن گیا ہے وہاں تک اوروں کا ذہن نہیں گیا. تو دیگر کئی حضرات نے ختم نبوت زمانی بیان کی ہیں کہ حضور آخری نبی ہیں، حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ طے ہے اور یہ بیان ہوگا، یہ تو اصل ہے. ساتھ میں حضرت نے فرمایا کہ ختم نبوت ایک ذاتی بھی ہے، تو اس کو سمجھاتے ہوئے یہ بحث کی ہے اور قضیہ فرضیہ بیان کیا ہے. اس میں کوئی ختم نبوت زمانی کا انکار نہیں ہے، بلکہ ختم نبوت ذاتی کو سمجھایا گیا ہے. اس طرح سے یہ باتیں ہیں. پھر انہوں نے پورا رسالہ چھاپ دیا ہے. اس کے علاوہ ہم 1 درجن سے زائد وہ علماء یا وہ طلباء یا وہ لوگ جن کا علماء اور مدرسوں سے واسطہ رہا ہے، جو بریلویوں کے آ رہے ہیں یا جنہیں بریلوی مانتے ہیں، انہوں نے کہا ہے، حضرت کی تعریف کی ہے اور یہ کہا ہے کہ اس میں کوئی ختم نبوت کا انکار نہیں. کسی نے لکھا ہے، کسی نے تصدیق کی ہے، یہ ساری باتیں ہیں اور یہ چھپی ہوئی ہیں. ایک اور بات ہے، وہ یہ کہ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، ہم اسی طرح نام لیتے ہیں، مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی نے حسام الحرمین میں جس جگہ یہ عبارت نقل کی ہے نا تحذیر الناس کی، ہمارے جن 4 بڑوں کی عبارات لائی ہیں ان میں سے پہلی یہی لائی. تو حضرت مولانا احمد رضا خان صاحب نے تحذیر الناس میں سے جب عبارات لی ہیں تو 3 الگ الگ جگہ سے لی ہیں. اگر یہ واضح کفریہ عبارت تھی تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولانا احمد رضا خان کو کیا ضرورت پیش پڑی، کہ یعنی کیا ضرورت آ پڑی کہ انہوں نے 3 جگہ سے الگ الگ جگہوں سے عبارات کاٹ کاٹ کر انہوں نے نقل کر دی ہیں. کیا وجہ تھی؟ ایک بیچ میں سے کاٹی، ترتیب میں بھی نہیں، یعنی پہلے کسی صفحے سے ایک لی ہو، پھر کسی صفحے سے لی ہو اور پھر اس کے بعد کوئی لی ہو، نہیں، بیچ میں سے ایک عبارت لی، پھر اس کے بعد کئی صفحے بعد ایک عبارت لی، پھر وہ جو بیچ میں سے عبارت لی تھی نا اس سے پہلے کچھ صفحے تھے وہاں سے ایک عبارت لی. 3 جگہ سے عبارت لی ہے مولانا احمد رضا خان نے، ان کو ایک جگہ جمع کیا، پھر اس کا عربی میں اس کو تعریف کی اس کی، اور پھر علماء کے سامنے پیش کیا کہ دیکھیے یہ کیا لکھا ہے. وہ عبارت آج بھی حسام الحرمین میں ویسی ہی چھپتی ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو مولانا احمد رضا خان نے حسام الحرمین میں تحذیر الناس کی عبارت نقل کی ہے، کیا تحذیر الناس میں وہ اسی طرح ہے یا اسی ترتیب کے ساتھ ہے؟ وہ ذرا نکال کے دکھائے. نہیں ہے، وہ آج بھی ویسی ہی ہے جیسے مولانا احمد رضا خان نے لکھی تھی، ویسے ہی آج حسام الحرمین میں آج بھی چھپتی ہے، جبکہ تحذیر الناس میں ویسی نہیں ہے. کیا ضرورت پڑی تھی مولانا احمد رضا خان صاحب کو 3 جگہ سے عبارت کاٹ کر وہاں لکھنے کی؟ تو یہ تھا، وہ سمجھتے تھے کہ یہ، یا تو وہ سمجھتے تھے کہ یہ عبارت بنے گی، اگر میں ایک جگہ سے دکھاؤں گا تو علماء سمجھ جائیں گے قضیہ فرضیہ ہے، تو کفر کا فتویٰ یا اس طرح مطالبہ کرنا اس کا یہ تو غلط ہو جائے گا. تو انہوں نے 3 جگہ سے عبارات کاٹ کاٹ کر کے اس میں رکھ دی. خیر، اللہ تعالیٰ سب کو معاف فرمائے. تو یہ جو تحذیر الناس کی عبارت ہے، اس میں کوئی ختم نبوت زمانی کا انکار نہیں ہے. حضرت ختم نبوت زمانی کے قائل ہیں، تمام مسلمان قائل ہیں، اس کو ضروریات دین میں سے مانتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تواتر کے ساتھ، تواتر طبقہ میں یہ شامل ہے، ضروریات دین میں شامل ہے. اس کا منکر کافر ہے، دار اسلام سے خارج ہے. حضرت کوئی ختم نبوت زمانی کا انکار نہیں کرتے، بلکہ ختم نبوت ذاتی کو سمجھاتے ہوئے انہوں نے کہا ہے اور یہ قضیہ فرضیہ سمجھایا ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں، آپ طلباء ہیں اور تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پڑھیں اور باتوں کو سمجھیں اور احسن طریقے سے لوگوں کو یہ باتیں سمجھائیں. ضروری نہیں کہ آپ کسی سے لڑ کر کے
اپنی بات سامنے رکھیں، مسئلہ سمجھا دیں، سامنے والا لڑنا چاہتا ہے لڑتا رہے، آپ مسئلہ سمجھا دیں، مسئلے کی وضاحت کریں اور اپنے کام میں لگ جائیں۔ ہمارے کئی کام ہیں، اپنی پڑھائی کے ساتھ اور تعلیم و تعلم کے ساتھ اور سنجیدگی کے ساتھ مسائل سمجھائیں، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ راست پر رکھے اور ہم سب کو کلمہ ایمان والی موت نصیب فرمائے۔